عامر بھائی، محلہ مسلم والے، او نزاکت بھائی، او بھورے بھائی، سکیل بھائی، او بچی بھائی، جلدی آنے کر کے سمیر کی بھتیجی آیت آیت جیو یہ 20 روپے آمین کی بتی جی آیت 30 روپے آمین کی بتی جی آیت اور سائڈ بڑا سائڈ پڑھ سائڈ دو گاڑی کو سائڈ دو گاڑی نکلنے دو جیو اور جینے دو قدر ہوگی قدر دانو والے باپ میرے جوانو یہ 10 روپے شہباز کی بتی جی آیت ایک سو ایک روپیہ عامر محلہ مستحوال والے جیو اور جینے دو یہ 10 روپے کبیر کا بھانجا ساحل ہمارے حوالے کو امام فرماتے ہیں یہ 10 روپے سکیل کا بھانجا ساحل سکیل کا بھانجا ساحل سکیل کا بھانجا ساحل ہمارے حوالے کو امام فرماتے ہیں یہ 10 روپے کبیر کا بھانجا ساحل یہ 10 روپے سکیل کا بھانجا ساحل یہ 10 روپے کبیر کا بھانجا ساحل 51 روپے ہمارے حوالے کو امام فرماتے ہیں ہمارے خالی کے اندر ہلو تحریر کو شکریہ بکر بھائی کتنے ہے کتنے بتا دو ایسی بتا دو ارے بتا دو ارے بتا دو چندہ بھی نہ آئے نہ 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 بالکل بھی نہ یہ لے کے 200 روپے 200 نہ ابھی دو کب ہو گئے ابھی